अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जुलाई 2025 की 6 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 10:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की जमात का मामला है। एक तरफ इमरान खान जेल के अंदर बैठे हुए अपने मंशूर और नज़रिए के ऊपर डटे हुए, दूसरी तरफ मरकज़ी क़यादत तितर बितर बाहर बैठकर एक मुख्तलिफ नौयत का स्टांस ले रही है। और अब जो एक और अनहोनी होने लगी है वो है इमरान खान साहब की असल ताकत, उनकी जमात की असल ताकत सोशल मीडिया। सोशल मीडिया के ख़िलाफ़ जो जहर इस वक्त मरकज़ी क़यादत के एक्टिव, गैर एक्टिव यानी फ़ाल और गैर फ़ाल अरकान अदा कर रहे हैं, वो देखने लायक है, वो सुनने लायक है, वो समझने लायक है। और मुझे ऐसा लगता है कि ये अनहोनी किसी बड़े मिसहैप की तरफ ले जा सकती है। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। फिर सदर मुमलिकत के ओहदे से मुतालिक बहुत सारे हमारे दोस्तों ने कमेंट किया, जैसे मारूफ रिपोर्टर हैं जियो टेलीविज़न के एजाज सैयद साहब, उन्होंने कमेंट किया। तो अब वो अपनी स्टोरी वैलिडेट कर रहे हैं बार बार और कहते हैं कि जो लोग मुझ पर गुस्सा कर रहे हैं उनको ये समझ लेना चाहिए कि हालात वाक़यतन ऐसे ही हैं और वो अपनी खबर के ऊपर कायम है। ये कहानी क्या है, असल सिचुएशन क्या है, उसके ऊपर मैं कमेंट करूँगा। फिर अशफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल वाली एक स्टोरी, जो मुबैना स्टोरी आई, उसके ऊपर उमर चीमा साहब अजीब गरीब किस्म का कमेंट कर रहे हैं। अपने ही चैनल की जो वेब स्टोरी है उसको वो डिस्क्रेडिट कर रहे हैं। तो बस इसके ऊपर बंदा और क्या कहे। इसके अलावा ग्रूक, ये जो ग्रूक है, कुछ लोग इसको ग्रॉक बोलते हैं, कुछ ग्रूक बोलते हैं। ग्रॉक जो ग्रॉक ब्रो है ना, ट्विटर का, एक्स का AI टूल, वो इस वक्त ज़ेर अताब है। उसकी कहानी, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। आप सबसे इंतहाई माजरत, आज जो शाम वाला व्लॉग होता है 5:30 बजे वाला, वो नहीं कर सका। ज़ाहिर है कि एक तो आशूरा, 10 मुहर्रम, और उसके अलावा फिर आपके ऊपर 10 बर्डन्स होते हैं, तो कभी कभार मुझे भी एक आध टाइम जो है वो स्किप करना पड़ता है। उसके लिए मैं इंतहाई माजरत ख्वाह हूँ। लेकिन आपने फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक ऊ करके या थू करके एहतजाज रिकॉर्ड करना नहीं बंद करना है। आप यही कर सकते हैं, ये ज़रूर कीजिए। जिन्होंने करना होता है बाहर निकल के भी गिरियाजारी कर लेते हैं। आप तो खैर, इसके ऊपर मैं मज़ीद क्या कमेंट करूं जनाब। सबसे पहले ये जो सोशल मीडिया इस वक्त ज़ेर अताब है, इसके ऊपर मैं आ जाता हूं। मैं शेर अफजल मरवत साहब का एक कमेंट पढ़ रहा था। वो कहते हैं कि PTI का वजूद ख़तरे में नज़र आ रहा है। ये कौन कह रहा है? ये PTI के वोट के ऊपर, यानी इमरान खान साहब के वोट के ऊपर MNA इलेक्ट होने वाला बंदा इस वक्त ये क्लेम कर रहा है कि PTI का वजूद जो है वो ख़तरे में है। PTI के मौजूदा हालात वापस 9 मई की तरह हो गए हैं। PTI के पास अब कोई लीडर नहीं है। इस जीत का सहरा PTI के सोशल मीडिया को जाता है, जिसने कोई लीडर नहीं छोड़ा, जिसे कारकुनों की नज़र में मशकूक ना किया हो। यानी इस वक्त जो सारा गुस्सा है वो सोशल मीडिया के ऊपर निकल रहा है। सोशल मीडिया जो PTI से मुंसलिक है या नहीं है, अवाम बहरहाल बाशऊर है, वो समझती है, उनको पता है कि कौन अच्छा है कौन बुरा है। और आप अगर उसके ज़ेर अताब आए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये कह दें कि PTI का वजूद ख़तरे में है। PTI तो उस वक्त ख़तरों का सामना कर रही है जब उनसे उनका इलेक्टोरल साइन यानी बल्ला छीन लिया गया था, फिर मखसूस नशिस्तें छीन ली गई। वजूद उसका पेपरों के ऊपर ख़तरे में होगा। लेकिन इमरान खान ने जिस तरह अपनी जमात को मुत्तहद रखा हुआ है कारकुन की नज़र में, और कारकुनों ने जिस तरह इमरान खान के लिए अपने आप को यकमुश्त किया हुआ है, आप जैसे लोगों के इस तरह के कमेंट्स से मेरा नहीं ख्याल कि पार्टी को कोई नुकसान पहुंचने लगा है। लेकिन इससे मुझे ऐसा लगता है, मेरी ओपिनियन है, आपने बड़े अच्छे काम भी किए होंगे, इससे आप अपने प्रोफाइल को डैमेज कर चुके हैं और मज़ीद कर रहे हैं। तो ये सोशल मीडिया से मुतालिक एक इन्होंने कमेंट किया। मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले दिनों में PTI के सोशल मीडिया को मज़ीद PTI लीडरशिप डिस्क्रेडिट करने की कोशिश करेगी, जैसा माजी में होता रहा है। तो अब इस वक्त जो है, जहां जिनसे टॉक्स होनी है उनका भी इस वक्त पॉइंट ऑफ कंसर्न इज द सोशल मीडिया, एंड जो मरकज़ी क़यादत है उनका भी जो इस वक्त बोन ऑफ कंटेंशन है वो भी मरकज़ी मीडिया यानी सोशल मीडिया। तो जब ये सोशल मीडिया सबकी आंखों को खटक रहा है, तो हो सकता है कि इनके ख़िलाफ़
آنے والے دنوں میں کوئی بڑا کریک ڈاؤن ہو یا پھر حالات ایسے ہو جائیں کہ مشکل کریٹ کر دی جائے یا کہیں کوئی سائٹس یا ایپس کو بین کر دیا جائے جیسے ماضی میں ہوتا رہا. ابھی گروک بھائی صاحب جو ہیں ہمارا بڑا شاندار دوست ہے, بہترین دوست ہے, اے آئی ٹول ہے ٹویٹر کا, اس نے کھل کے ایسے چپیٹیں رسید کرنا شروع کر دی ہیں. ظاہر ہے کہ اس کو انگلی کرنی ہوتی ہے, تھنکڑی دینی ہوتی ہے, یوں تھنکڑی دی نہیں اور اس نے جو ہے نا کھول کے رکھ دیا ہے کچھے چھٹے, اور وہ ڈرتا بھی نہیں ہے کسی سے اور وہ فزیکلی پریزنٹ بھی نہیں ہے. تو اس سے نقصان ہو سکتا ہے. جو لوگ سوال کر رہے ہیں ان کی جو پرسنالٹی ہے اس کو نقصان ہو سکتا ہے, ان کے خلاف کوئی مقدمات بھی ہو سکتے ہیں, اس میں ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے سوشل میڈیا جو یہ آنکھوں میں کھٹک رہا ہے اور یہ ایک انہونی ہے جو مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں ہو سکتی ہے. میں رؤوف حسن صاحب کا ایک کامنٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں ڈائلاگ اس کے ساتھ ہوتا ہے جن کے پاس طاقت ہو. یہ حکومت کے لوگ تو عمران خان سے ہماری ملاقات تک نہیں کروا سکتے. خواجہ آصف خود کہہ چکے ہیں کہ یہ ہائبرڈ نظام چل رہا ہے, مقتدرہ کی شمولیت کے بغیر حکومت سے مذاکرات کا فائدہ نہیں ہے. یہ رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب فرماتے ہیں ایک دن عوام سڑکوں پر آ گئی تو کچھ نہیں بچے گا. ویسے یہ کوئی قرین از قیاس بھی نہیں ہے, یہ غم اور غصے کی بات ہے. جو غم اور غصے کی کیفیت میں ہوتا ہے جب اس کے ایکسٹریم پہ ہوتا ہے تو پھر دیکھتا نہیں ہے کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. تو وہ کہتے ہیں کہ پھر وہ نہیں دیکھیں گے کہ کون کس جماعت سے کون کہاں سے ہے. اور پھر ایک جو آپ کو پتہ ہے کہ ٹاؤٹ لفافہ صاحب ٹائپ کے صحافی ہیں جیسے سہیل وڑائچ صاحب معذرت کے ساتھ ہیں تو ہمارے سینئر, لیکن جو فٹ پرنٹس انہوں نے چھوڑے ہیں اس کے اوپر اسی طرح کے کامنٹ ہی آئیں گے. وہ کہتے ہیں اصل بات تو یہ ہے کہ مرشد نئی نصرت بھٹو یعنی بشرا بی بی کو آگے لا کر کلثوم نواز بنانا چاہتے ہیں یا نہیں, یا مرشد پیرنی کو محفوظ رکھ کر علیمہ خان کو نئی فاطمہ جناح بنانے کے خواہش مند ہیں. بھائی فاطمہ جناح کے ساتھ ہم نے کیا کیا, کیا کبھی ہم نے اپنی گریبان میں جھانکا؟ اس ملک کے بانی قائد محمد علی جناح صاحب کے ساتھ ہم نے کیا کیا, کیا کسی نے اپنی گریبان میں جھانکا؟ تو عمران خان تو لیڈر بنانے والوں میں سے ہے, قیادت تراش کے سامنے لانے والوں میں سے ہے. اللہ نے اس کو یہ ملکہ دیا ہے, اس کو یہ طاقت دی ہے, اس کو یہ عقل اور فہم دی ہے, شعور دیا ہے, ہوش دیا ہے کہ وہ وقت کے مشکل ترین حالات کے سامنے سینہ سپر ہو جاتے ہیں جیسے حسینی سنت کو فالو کرنے والوں کو ہونا چاہیے. تو ہوئے آج کیونکہ عاشورے کا دن ہے تو اس کو مناسبت سے یہ بات کرنا بنتی ہے, تو انہوں نے کیا. تو وہ فاطمہ جناح اپنی بہن کو بنائے یا اپنی مسز کو بنائے, آپ ہوتے کون ہو یہ کامنٹ کرنے والے؟ یعنی آپ کی جو کالم کی ریچ ہے وہ بھی عمران خان سینٹرک ہے. یار آپ کو کوئی گھر میں نہیں پوچھتا ہوگا, معذرت کی فضا علی ٹھیک بولتی تھیں آپ سے متعلق. تو اس صورت میں آپ اس طرح کے کامنٹ کر رہے ہو, بھائی بندہ آپ کو کیا کہے. قمر دلشاد صاحب کا میں کامنٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں نون لیگ 2/3 اکثریت حاصل ہونے پر زیادہ خوشیاں نہ منائے. اس کا مقصد حکومت سے 27ویں ترمیم پاس کروانا ہے جس کے تحت ایک ایسے شخص کو صدر بنا دیا جائے گا جس پر تمام جماعتوں کا اتفاق ہوگا. جناب دیٹ از آن دا کارڈز, ٹھیک ہے, اور جو تمام جماعتوں سے مذاکرات کرے گا جیسے صدر ایوب خان نے اپنے زمانے میں شروع کیا تھا. جی وہی ماڈل, ایوب خان ماڈل. تو پھر شیر عبد المرد صاحب کا ایک اور کامنٹ ہے میں پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں عمران خان نے کئی بار علیمہ خان کا نمبر بلاک کرنے کا کہا اور یہ بھی کہا ان کو سیاسی معاملات میں سنجیدہ نہ لیں. پارٹی کو یہاں تک پہنچانے میں علیمہ خان کا کردار ہے. پارٹی قریب المرگ ہے مگر ابھی تک ان کو احساس نہیں کہ اپنی انا اور تکبر میں پارٹی کے ساتھ انہوں نے کیا کیا. بھائی ایک پارٹی لیڈر کی بہن ہے, آپ جو جس کنسرن کو آپ شو کر رہے ہو یہ پارٹی کی انٹرنل میٹنگز کے اندر کرو یار. مطلب وہ بہن ہے, اپنے بھائی کے لیے زیادہ بہتر سوچ سکتی ہیں اور انہوں نے سوچ کے دکھایا بھی ہے اور کر کے دکھایا بھی ہے. جس وقت سب چھوڑ کے بھاگ گیا وہ کھڑی تھی. خیر اینی ہاؤ کچھ مزید چیزیں میں شیئر کرتا ہوں. جیسے اعزاز سید صاحب کہتے ہیں کچھ دوست صدر زرداری کو ہٹانے کی سفارش سے متعلق میری دی گئی معلومات پر اعتراض کر رہے ہیں. ڈٹو کوٹ ان کوٹ ان کا ٹویٹ ہے. بعض اسے غلط بھی قرار دے رہے ہیں. یاد رکھیے کوئی ذمہ دار صحافی اتنی بڑی بات بغیر تصدیق کے نہیں کرتا. ماضی میں پرویز مشرف کے استعفے کا فیصلہ ہو یا حالیہ چیف کے ڈیٹا لیک کا معاملہ, ابھی کئی خبریں ابتدا میں تردید اور ناقابل یقین کہی گئیں لیکن وقت نے انہیں درست ثابت کیا. انتظار فرمائیے, آنے والے دنوں میں آپ مزید چیزیں دیکھیں گے. اعزاز سید صاحب کہتے ہیں. حامد میر صاحب کا کامنٹ ہے کہ یہ سیاست اور صحافت کے زوال کی انتہا ہے کہ زرداری صاحب کو ہٹا کر فیلڈ مارشل کو صدر بنانے کی افواہ کو سوال بنا دیا جاتا ہے اور سوال کے جواب میں تردید ایک اور خبر بن جاتی ہے. نواز شریف کی جیل میں عمران خان سے ملاقات کی خیالی تجویز بھی سوال بن جاتی ہے اور تردید ایک اور خبر بن جاتی ہے. یہ ایک انتہا ہے. یہ حامد میر صاحب کمنٹ کرتے ہیں جناب. اچھا ادھر کے پی کے میں عجیب سا ایک ماحول چل رہا ہے. فیصل کریم کنڈی صاحب کہتے ہیں کہ ہم کسی وقت بھی علی امین گنڈا پور کی حکومت کو گرا دیں گے. اب یہ والے معاملات جو ہیں ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. پھر حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ نجم سیٹھی مجھے معلوم تو نہیں کہ ساتھ بات شروع کرتے ہیں, کس طرح بات کرتے ہیں, پھر اسرائیل کو تسلیم کرنے
کے حق میں اپنی خواہش کو خبر کی صورت میں پیش بھی کر دیتے ہیں. انہیں نہیں معلوم تو جان لیں کہ فلسطین اور کشمیر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. یہ سمجھ سے باہر ہے ان کی شاید, لیکن پبلک اتنی بیوقوف نہیں ہے. ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کس طرح نیریٹو کو بلڈ کرنے کے لیے پہلے چٹکلا چھوڑا جاتا ہے, اس کے بعد نہ کرنا شروع کر دی جاتی ہے. یہ مزاج ہے اور اس مزاج کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جناب اس سارے معاملے کے اوپر بہت سارے ہمارے دوست کامنٹ کر رہے ہیں, لائک عمران ریاض خان, صابر شاکر, سمی ابراہیم, اور یا مقبول جان, ڈاکٹر شہباز گل اینڈ مینی ادرس. اچھا یہاں پر میں آج شفا ہاسپٹل والے خبر بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. وہ عمر چیمہ صاحب نے اس کے اوپر کامنٹ کیا ہے, کتنی بے وقوفی والی بات ہے کہ لوگ سوچتے اور سمجھتے بھی نہیں. بھائی آپ کے اور دنیا نیوز کے پورٹل کے اوپر یہ ذیلی کمیٹی میں قومی اسمبلی کی, وہاں یہ رپورٹ شیئر ہوئی ہے, تو وہاں پہ ادھر انہوں نے لگائی بھی ہے. آپ سب سے پہلے ان کو کریکٹ کر لو, اس کے بعد آ کر ادھر اپنی نوکری کو بچاؤ. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.